बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता। मिस्टर जस्टिस काजी फायजी सा, चीफ जस्टिस पाकिस्तान, उनके मामले पर बात हो रही है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को बाज़ लोग तौहीन मजहब का मुर्तकिब करार दे रहे हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को बाज़ लोग तौहीन मजहब के मुजरिम का सहूलतकार करार दे रहे हैं। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान को बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने इस मामले में कादियानियत की सपोर्ट की है। ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान के बारे में बात हो रही है। इस वीडियो में इस मौजू पर बात करेंगे। मामला हसास है। हम इस मौजू पर जिस तरह से जिन चीज़ों की बुनियाद पर बात करेंगे अभी मैं आपके सामने रखता हूँ, आप देखिएगा। इसके अलावा ये जो जरदारी नवाज हुकूमत है, इस हुकूमत के बारे में जरदारी नवाज और शहबाज, इनके एक बहुत ही चहीते सहाफ़ी ने एक अदद फतवा जारी किया है। फतवा आमतौर पर मुफ्तियान जारी करते हैं, लेकिन कभी कभार हमारे यहाँ शौक़ है तो आम लोग भी फतवा जारी कर देते हैं। उस फतवे की भी बात करेंगे। तो बात शुरू करें इस फतवे से, उससे पहले आपसे दरख्वास्त यह है कि इस खाकसार को, इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। और साथ ही आपसे ये दरख्वास्त अलग न्यूज़ के लिए भी है। अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, घंटी का बटन दबा दीजिए। सबसे पहले बात इस सहाफ़ी के फतवे की। सीनियर सहाफ़ी हैं कासमी साहब। कासमी साहब मियाँ नवाज़ शरीफ की हुकूमत में PTV की सरबराही भी कर रहे थे। वही कासमी साहब जिनके बारे में फिर हमने ये भी सुना कि उन्होंने वाइग्रा मंगवाई थी सरकारी ख़जाने से। तो ये कासमी साहब जो हैं, अब जरदारी नवाज शहबाज इस हुकूमत के बन जाने पर क्या कहते, मैं कासमी साहब के कॉलम से ही आपको पढ़कर बता देता हूँ। कासमी साहब अपने कॉलम में लिखते हैं, आज सुबह अखबार की सुर्खियों पर नज़र पड़ी तो दिल बाग बाग हो गया। हुकूमती मसला फीसा गोरस जो तय होने में नहीं आ रहा था, बिलाखिर तय हो गया। यानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी होंगे। यहाँ तक तो कासमी साहब की खुशी है, उनका दिल बाग बाग हो गया है कि ठीक है, ये मसला हल हो गया। इस खुशी के बाद वो कहते हैं, गोया मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों एक रिश्ते में बंध गए, इत्तेहाद का ये रिश्ता हो गया है। कासमी साहब ये भी कह रहे हैं कि ठीक है, ये हो गया। लेकिन इससे आगे कासमी साहब क्या कहते हैं, वो कहते हैं, ताहम ये रिश्ता निकाह नहीं, मुता से मिलता जुलता है। ये रिश्ता जो जरदारी की जमात का और नवाज की जमात का हुआ है, ये रिश्ता मुता से मिलता जुलता है। फिर आगे वो क्या कहते हैं, इसके नतीजे में जो कुछ बरामद होगा, यानी जब शादी होती है, निकाह होता है, तो उसके नतीजे में जो कुछ बरामद होता है उसे औलाद कहते हैं। अब कासमी साहब कहते हैं, इस निकाह के बजाय मुता से जो कुछ बरामद होगा उसकी जिम्मेदारी का तायुन बहुत मुश्किल होगा। अब ये जो मुता है, ये मुता अहले तशय्यो बरादरी में होता है। इसके बारे में आसान तरीन लफ्ज़ों में बताया जाता है कि इसे वक्ती निकाह करार दिया जा सकता है। तो ये जो वक्ती तौर पर इनकी जानिब से किया गया, मैं मजहबी मामलात में इसकी तफसील में ज़्यादा नहीं जाता, कासमी साहब ने इसको मुता लिख दिया है, ठीक है। इसके नतीजे में जो कुछ बरामद होगा, वो कहते हैं इसकी जिम्मेदारी का तायुन मुश्किल है, ठीक है। लेकिन कासमी साहब कह रहे हैं ये निकाह नहीं है, तो वक्ती शादी है। वक्ती तौर पर जो कुछ किया जाता है उसे कहते हैं इब्नुल वक्ती। तो इब्नुल वक्ती कैसी चीज़ होती है, इसका फैसला आप कर लीजिए कि जरदारी ने, नवाज ने, शहबाज ने, बिलावल ने जो किया है उसका तायुन करना अब आपके लिए कासमी साहब ने आसान फरमा दिया है। एक चीज़। दूसरा, ये जो काजी फाइज ईसा साहब वाला मामला है, इस मामले में मैं आपसे अर्ज़ करूं कि हमारे यहाँ बात हो रही है कि काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो कादियानियत की सपोर्ट कर गए हैं अपने एक फैसले के ज़रिए। तो याद रखिएगा, एक कादियानियों की, जो ज़ाहिर है कि मुसलमान नहीं हैं, वो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, ये उनका मामला है। तो कादियानियत जो है उसके मामले में काजी फाइज ईसा ने सपोर्ट किया, ये कहा जा रहा है। काजी फाइज ईसा साहब ने एक फ़ैसला दिया है, उसकी टेक्निकलिटी को देखिए, मजहबी मामलात को उसमें से हटा दीजिए। दरख्वास्त ये है, टेक्निकलिटी क्या है कि कादियानियों की एक किताब है तफसीर सगीर, क्या कहती है वो किताब मुझे गर्ज नहीं है। एक शख्स है मुबारक सानी, उसने ये तफसीर सगीर जो है ये 2019 में तकसीम की। कादियानी जो कुछ कर रहे हैं
وہ گناہ ہے، وہ درست نہیں ہے. میں بحیثیت مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی جو نبوت ہے اس کو حتمی مانتا ہوں، اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہ میرے ایمان کا حصہ ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بتا دیا، اسلام نے یہ بتا دیا، بات ختم. جو قادیانیوں کا معاملہ ہے وہ اللہ دیکھے گا، ان سے اللہ پوچھے گا. پاکستان کے قانون میں اس سلسلے میں کچھ چیزیں واضح ہیں. لیکن جو تفسیر صغیر کا معاملہ ہے، اس میں ہوا یہ کہ 2019 میں یہ تقسیم کی گئی مبارک ثانی کی جانب سے. 2021 میں ایک قانون بنا، اس قانون کے تحت ایسی کسی تفسیر کی تقسیم، اس کو پھیلانا، اس کی ترویج، یہ غلط ہے. واقعہ کب ہوا؟ 2019 میں. اور اس پر 2021 میں قانون ہے، اس کے تحت ایف آئی آر میں جو ہے وہ دفعہ درج کر دی گئی. معاملہ 2019 کا، ایف آئی آر میں 2021 کے قانون کی 2022 میں دفعہ درج کر دی گئی. تو بات یہ ہے کہ 2023 میں اس شخص کی گرفتاری ہو گئی اور اس کی ضمانت کا معاملہ قاضی صاحب کی عدالت میں آیا. قاضی صاحب نے اس بنیاد پہ، قانونی نکتہ ہے کہ اگر کسی شخص نے ایک جرم ایسے وقت میں کیا ہے جب وہ جرم نہیں تھا، 2019 میں کیا تھا، 2021 میں جرم بنا ہے، تو پھر اسے اس کی سزا نہیں دی جا سکتی، کیونکہ جب اس نے کیا تھا تب جرم نہیں تھا. اس بنیاد پہ اس کو ضمانت دے دی ہے. یہ ٹیکنیکل معاملہ ہے، یہ اسلامی تعلیمات کا معاملہ نہیں تھا، یہ قانونی معاملہ تھا. تو قاضی صاحب نے یہ بات کر دی ہے. یہ ماہرین قانون، ایڈوکیٹس وغیرہ خود بتا رہے ہیں. اب اس بنیاد پہ قاضی صاحب کے خلاف یہ کہنا کہ یہ توہین مذہب کا مرتکب ہوا ہے، یہ میری رائے میں، اور میں نے جن لوگوں سے بات کی ان کی رائے میں، یہ غلط ہے. اور دیکھیے ایک بات سمجھ لیجئے کہ یہ جو توہین مذہب کے معاملات ہیں، 295 یا 295C یا دیگر قوانین اس طرح کے، ان کا استعمال ہمارے ہاں بہت غلط انداز میں کیا جاتا ہے. قانون ٹھیک بھی ہو تو اس کا استعمال بہت غلط انداز میں کیا جاتا ہے. اس سے بچنا چاہیے. ایک اور یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ہو، ان جج صاحبان کے خلاف جنہوں نے آسیہ بی بی کو رہائی دی تھی ان کے خلاف ہو، جج صاحبان کے خلاف، جنرل باجوہ کے بارے میں یہ سب کچھ شروع ہوا تھا ان کے خلاف ہو، عاصم منیر صاحب، آرمی چیف صاحب، ان کے خلاف شروع ہوا تھا، سنی ہیں، شیعہ ہیں، یہ سب کچھ ہوا تھا. غلط ہے، ایسا کچھ بھی ہونا غلط ہے. بٹ میں ایک اور چیز سوچنے پر مجبور ہوں، عمران خان کے معاملے میں یہ سب کچھ غلط کیوں نہیں ہے؟ اس ریاست میں عمران خان کو یہودی ایجنٹ، قادیانیت کا ایجنٹ، قادیانیت کا سپورٹر، یہ سب کچھ کہا گیا، اور یہ کہا گیا سرکاری ٹی وی پہ، باقاعدہ طور پر چلایا گیا. سرکاری ٹی وی پر مسلم لیگ نون کے رہنما بیٹھ کے عمران خان کے خلاف یہ سب کچھ کرتے تھے. اور نوید نے یہ بات کی تھی، عمران خان نے خود یہ بات کی کہ یہ لوگ میرے خلاف توہین مذہب کا مقدمہ بنوائیں گے، کیس بنائیں گے، اور یہ کر رہے ہیں. یہی کام ہم نے ایک صحافی کو کرتے ہوئے دیکھا، پھر اس صحافی کو بعد میں نون لیگ کی حکومت نے تمغہ بھی دیا. اس حد تک گھٹیا پن دکھایا گیا. بات یہ کہ توہین مذہب کو ہتھیار بنانا کسی بھی شخص کے خلاف غلط ہے، تو عمران خان کے خلاف غلط کیوں نہیں ہے؟ عمران خان کے خلاف تو ہم سب کو ایک دیکھتے ہیں، سرکاری ٹی وی کا استعمال دیکھتے ہیں. جو قاضی صاحب کے خلاف ہو رہا ہے وہ غلط ہے، جو عمران خان کے خلاف ہو رہا تھا وہ بھی غلط تھا. لیکن اس غلط کو اس ملک میں صحافیوں نے، باقی تمام لوگوں نے بالکل جائز مانا. اور یہی تمام لوگ عمران خان پہ کہتے تھے کہ یہ تو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، یہ تو مذہب کا استعمال کرتا ہے. لیکن عمران خان کے خلاف جو کچھ ہو رہا تھا اس پر وہ صحافی بھی گونگے بن کے بیٹھتے تھے. تو یہ گھٹیا پن کی ایک انتہا تھی جو ہمارے صحافیوں نے دکھائی، اور اب بھی ان میں سے بہت سے لوگ دکھاتے ہیں. آخر میں آپ سے عرض کروں کہ بشرا بی بی کا معاملہ، بشرا بی بی کے معاملے میں ہوا یہ کہ ہمیں یہ پتہ چلا ان کے خاندان کے قریب ترین ذرائع سے کہ بشرا بی بی کو جب بنی گالہ میں گھر میں سب جیل قرار دے کر رکھا گیا ہے تو وہاں ان کو کچھ کھلا دیا گیا ہے، اس سے ان کا حلق، ان کا معدہ سب جل گئے ہیں، ان کی حالت بہت بری ہے. تو بشرا بی بی کے بارے میں کہا گیا کہ ان کو گھر میں مت رکھے، ان کو اڈیالہ لے کے جائیں. عمران خان کی ٹیم کے لوگ کہتے ہیں گھر پہ بھی قبضہ کر لیا گیا، یہ قبضہ بھی ختم کیا جائے. تو اب بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل منتقل کرنے کی درخواست تھی، اس پر سماعت ہوئی. اڈیالہ جیل انتظامیہ نے کہا کہ نہیں کرتے، ہم بشرا بی بی کو واپس اڈیالہ جیل منتقل نہیں کرتے، کیونکہ جیل میں ایک بشرا بی بی کی جان کو خطرہ ہے، دو وہ یہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کی جان کو نہ صرف خطرہ ہے بلکہ جیل میں ہمارے پاس گنجائش سے زیادہ قیدی ہیں تو ان کو ہم نہیں رکھ سکتے. یہ بتا دیا گیا ہے جیل انتظامیہ کی جانب سے کہ بشرا بی بی کو گھر پر ہی رکھیں گے.
اب آپ رکھیں بشرا بی بی کو گھر پر سب جیل بنا کر، لیکن گھر میں جو بیڈ روم جس میں آپ نے رکھا ہوا ہے اس سے باہر نکلنے کی ان کو اجازت نہیں ہے. بیڈ روم کی کھڑکیوں کو آپ نے ٹائٹلی باہر سے بند کر دیا ہے کہ گھر میں اندر روشنی بھی نہ جا پائے. اور دوسرا کام آپ نے یہ کیا ہے کہ ان کا جو کچھ بھی خوراک کا معاملہ ہے انہی سے پیسے لیجئے، اسی گھر میں تیار کیجئے، ان کو دیکھنے دیجئے، ان کو رکھ لیجئے، لیکن ان کا کھانا باہر سے آئے گا. وہ پولیس والی جس نے ان کو اس روز کھانا دیا تھا جب ان کی طبیعت خراب ہوئی اور 2-4 لقمے ان کے منہ میں گئے ہوں گے، وہ پولیس والی تب سے غائب ہے. اس چیز کی تحقیقات کیجئے. اور وہ یہ کہتی ہیں کہ مجھے طبی امداد اگر دینی ہے تو سرکاری ڈاکٹر نہ کرے یہ کام کروایا جائے، تو یہ کام کروایا جائے شوکت خانم کے ڈاکٹر سے. میاں نواز شریف کو ڈاکٹر عدنان میسر تھے، آصف علی زرداری صاحب جو ہیں ڈاکٹر عاصم ان کے معاملات دیکھتے ہیں. بالکل اسی طرح سے جب بشرا بی بی کہتی ہیں انہیں ان کی مرضی کا معالج ملے تو مل جانا چاہیے، لیکن یہ بھی نہیں کیا جا رہا جو غلط ہے. آخر میں ایک اور بات آپ سے عرض کروں، کمشنر پنڈی کے معاملے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا ہے. بات یہ ہے کہ کمشنر پنڈی کب گرفتار ہوا، کمشنر پنڈی کہاں رکھا گیا، کمشنر پنڈی کس حال میں رکھا گیا، کس کی تحویل میں تھا، جب تک ان سوالوں کے جوابات نہیں آتے تو اس کے بیان کی حیثیت کیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.